Well, we already signed the deal digitally yesterday, and we'll be releasing the text this week. And what everybody will see is that Iran doesn't get a dime of money unless they perform their obligation. ईरान और अमेरिका ने पाक मुआहदे पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत कर दिए। मुआहदे का मतन रवा हफ्ते जारी कर दिया जाएगा। अमेरिका के नायब सदर जेडी वेंस ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, मुआहदे पर अमेरिका की जानिब से सदर ट्रंप और उन्होंने दस्तखत किए। ईरान की जानिब से मुज़ाकराती वक्त के सरबराह मोहम्मद बाक़र कालिबाफ ने दस्तखत किए। जेडी वेंस ने यह भी बताया, अमेरिका अब ईरानी हुकाम से बराह रास्त बात कर रहा है। ईरान अफजूदा यूरेनियम का ज़ख़ीरा ख़त्म करने और एटमी प्रोग्राम की जांच पड़ताल की इजाज़त देगा तो उसे आलमी मशहद में खुशामदीद कहा जाएगा। पाबंदियों में नरमी होगी। ईरान ताल्लुकात बेहतर करना चाहता है तो अमेरिका भी ईरान से ताल्लुकात बेहतर बनाएगा। मुज़ाकरात शुरू करने के लिए अभी हतमी मुआहदा होना बाकी है। जंग रोकने और मुज़ाकरात शुरू करने के लिए इत्तेफाक करना अहम कदम है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान कहते हैं, रहबर मुअज़्ज़म ने मुल्की मफादात की शिक़ें शामिल करने में मदद की। पासदारान इन्क़लाब ने मतन पर तवील मुशावरत के बाद हिमायत की। अब मुआहदे से ईरान और ख़ित्ते में नए मौक़े पैदा होंगे। मफ़ाहमत की याददाश्त महीनों की मुसलसल बातचीत का नतीजा है। ईरानी सदर ने अब्बास अराग़ची, चीफ मुज़ाकरातकार बाक़र कालिबाफ समेत मुज़ाकराती टीम का शुक्रिया अदा किया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा, जेनेवा में दस्तखत के बाद मुज़ाकरात का अमल शुरू होगा। अब्बास अराग़ची का सऊदी हम मनसब को फ़ोन इस्लामाबाद मुआहदे की मंदरजात से आगाह किया। अमन के लिए सऊदी अरब के किरदार खुश रहा। अब्बास अराग़ची ने तुर्किया, इराक और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा से भी राब्ता किया। अमेरिकी नाकाबंदी खत्म होने के बाद आबना हुर्मुज़ में तेल बरदार जहाज़ों की नकल व हरकत शुरू। ईरानी तेल बरदार 5 जहाज़ आबना हुर्मुज़ से गुजर गए। आबना हुर्मुज़ में कुशम जजीरे के जनूब में 3 धमाके भी सुने गए। ईरानी मीडिया के मुताबिक धमाके ट्रैफिक मैनेजमेंट निज़ाम से मुतल्लिक सरगर्मियों के हैं। 16 दिन की बेपनाह आजमाइशों के बाद ईरान, अमेरिका, लुबनान समेत तमाम महाजों पर फौजी कार्रवाई फौरी और मुस्तकिल खात्मे का ऐलान कर दिया। इस तारीखी मुआहदे की बाज़ाब्ता तकरीब जुमातुल मुबारक 19 जून को जनीवा में होगी। इस तकरीब की मेजबानी पाकिस्तान की होगी। जंग के शोले बुझाने और अमन के क़याम के लिए फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने शब और रोज वक्फ कर दिए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने गैर मामूली किरदार अदा किया। पूरी कौम उन्हें खराज तहसीन पेश करती। पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें तीसरी आलमी जंग के बादल छट गए। ईरान अमेरिका में तारीखी इस्लामाबाद मुआहदा जुम्मे को होगा। मुआहदे की तकरीब जेनेवा में होगी। मेजबानी पाकिस्तान करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आला सतह वफ़द के हमरा तकरीब में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म ने कौमी असम्बली से खिताब में कहा, जंग की तारीख रात के बाद अमन का सूरज शुरू हो गया। पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया को मुबारकबाद पेश करता हूँ। अमेरिका और ईरान ने तमाम महाजों पर फौजी कार्रवाइयों के मुस्तकिल खात्मे का ऐलान किया। परिकैन ने मुश्किल हालात में सब्र तहम्मुल और दानिशमंदी का दामन नहीं छोड़ा। अजीम कामयाबी पर मौरख पाकिस्तान का नाम सुनहरे हरूफ से लिखेगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का जिक्र किए बगैर अजीम कामयाबी अधूरी है। जंग के शोले बुझाने के लिए फील्ड मार्शल ने शब रोज मेहनत की। मुझ पूरी कौम फील्ड मार्शल को खराज तहसीन पेश करती है। आलमी रहनुमाओं का ईरान अमेरिका मुआहदे का खैर मकदम पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी को काबिल सत्ताइश करार दिया। चीन, कतर, मुत्तहदा अरब अमीरात, लबनान, फ्रांस, जर्मनी, इटली दीगर मुल्कों ने मुआहदे पर इत्तेफाक को अहम और तामीरी करार दिया। कतर के वज़ीर आज़म का पाकिस्तान समेत सालिसी करने वाले तमाम मुल्कों से इज़हार तशक्कुर। बरतानवी वज़ीर आज़म के स्टारमर की अमेरिका, पाकिस्तान, कतर और दीगर सालिसकारों को मुबारकबाद। जापान और ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर आज़म ने भी मुआहदे को सराहा।
ترجمان چینی وزارت خارجہ نے امن کے لیے پاکستان کی ثالثی کوششوں کو سراہا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے کہا معاہدہ تنازع کے پرامن حل کی جانب اہم قدم ہے۔ امن معاہدہ کشیدگی میں کمی اور مذاکرات کے ذریعے امن کی طرف اہم قدم ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے امن عمل کو آگے بڑھانے پر وزیراعظم شہباز شریف کو خراج تحسین پیش کیا۔ علاقائی استحکام کے لیے فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کے ثابت قدمی کو سراہا۔ کہا نائب وزیراعظم اسحاق ڈار سمیت تمام ملکوں کی سفارتی ٹیموں نے اس کامیابی کو ممکن بنایا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ ایکس پر لکھا کہ فیلڈ مارشل نے ایک بار پھر کر دکھایا، اس بار انہوں نے صرف اپنے ملک کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے کردار ادا کیا۔ پچھلے 75 سالہ تاریخ کے اندر اگر اس قسم کا تعاون پنڈی اور اسلام آباد میں ہوتا تو ہو سکتا ہے کئی ایسے بہت سے سنگ میل ہم نے عبور کر لیے ہوتے۔ راولپنڈی اور اسلام آباد کے تعاون سے مشکل مرحلہ پایا تکمیل تک پہنچا۔ ایسا تعاون پہلے ہوتا تو کئی سنگ میل عبور کر چکے ہوتے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں خلیجی ملکوں کے بھائیوں سے کہتا ہوں اختلافات ختم کریں، یہ سنہری موقع ہے، امت مسلمہ کے لیے ایک ہو جائیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی ریاض صادق نے کہا پاکستانی قیادت کی انتھک محنت اور کوشش سے امریکہ ایران معاہدہ عمل میں آیا۔ وزیر اعظم اور ان کے نائب فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر اور وزیر داخلہ محسن نقوی کی کاوشیں قابل ستائش ہیں۔ پاکستان کی قیادت نوبل امن انعام کی حقدار ہے۔ فیلڈ مارشل لیڈر کی طرح ابھرے ہیں اور لوگ دنیا میں لیڈروں کو ٹرسٹ کرتے ہیں، گیدڑوں کو نہیں۔ تو جو جس نے کمال کیا اس کو سرائیں گے بھی اور سر پہ ہی بٹھائیں گے۔ وہ ہماری قوم کا جھومر ہے، اس نے انڈیا کے ساتھ ساتھ یہ مارکا کر کے، یہ تو ہم نے 75 سال سے کبھی دیکھا ہی نہیں تھا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر قوم کے ماتھے کا جھومر ہیں۔ امن معاہدے کا تمام کریڈٹ فیلڈ مارشل کے سر ہے۔ فیلڈ مارشل کی کوششوں سے پاکستان کو 75 سال میں پہلی بار دنیا میں نمایاں مقام ملا۔ آج ساری دنیا فیلڈ مارشل کی بات مان رہی ہے۔ سینیٹر فیصل وابڈا کہتے ہیں ہمیں فیلڈ مارشل کی صورت میں ایک بہترین لیڈر ملا۔ لیڈرز پر بھی بھروسہ کیا جاتا ہے، گیدڑوں پر کوئی بھروسہ نہیں کرتا۔ فیلڈ مارشل نے انتھک محنت سے پاکستان کو ورلڈ آرڈر میں لا کھڑا کیا۔ اسلام آباد معاہدے کے ثمرات متحدہ عرب امارات نے ایران کو $3 ارب کی پہلے قسط جاری کر دی۔ ایرانی میڈیا نے بتایا پیش رفت خطے کی معاشی بہتری کے لیے ایران اور امارات کے درمیان بڑے مالیاتی معاہدے کا حصہ ہے۔ نجی اماراتی طیارہ آج ابوظہبی سے فنڈز لے کر تہران کے مہر آباد ایئرپورٹ پر اترا۔ دو طرفہ معاہدے کے تحت ایران کی پھنسی ہوئی رقم آہستہ آہستہ جاری کی جائے گی۔ اماراتی حکومت نے معاہدے کے تحت ایران کو $10 سے $20 ارب دینے کا وعدہ کیا۔ عالمی میڈیا پاکستان کی امن کوششوں کا معترف۔ CNN نے خصوصی رپورٹ میں لکھا پاکستان دونوں ملکوں کے درمیان اہم سفارتی پل بن کر ابھرا، جس نے اپریل میں دونوں ملکوں کے درمیان بات چیت کی میزبانی کی۔ پاکستانی حکام نے فریقین کے درمیان امن کی تجاویز کا تبادلہ کرنے اور جنگ بندی کو بڑھانے میں مدد کی۔ پاکستان کے ایران اور امریکہ دونوں کے ساتھ دوستانہ تعلقات ہیں۔ پاکستان کے فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کو امریکی صدر ٹرمپ نے پسندیدہ فیلڈ مارشل قرار دیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے امن کوششوں میں مثالی کردار ادا کیا۔ تاریخی امن معاہدے میں پاکستان اور قطر نے اہم ترین ثالث کا کردار ادا کیا۔ امریکہ ایران امن معاہدے میں تاریخی کردار ایرانی گلوکار رضا بہرامی نے پاکستان کی کوششوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے تشکر پاکستان گانا جاری کر دیا۔ اسرائیلی وزیراعظم نتنیاہو کی ہٹ دھرمی برقرار، لبنان سے پیچھے ہٹنے سے انکار۔ اسرائیلی وزیراعظم کا کہنا ہے لبنان کے سیکیورٹی زون سے ایک قدم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اسرائیلی مفادات کا تحفظ کیا جائے گا، جہاں سے خطرہ ہوگا وہاں ٹارگٹ کیا جائے گا۔ اسرائیل کی وزیر قومی سلامتی نے کہا ہے کہ تل ابیب، تہران اور واشنگٹن میں MOUs کا شراکت دار نہ اس کا پابند ہے۔
اسرائیل فوج کے زیر قبضہ زمین کے 1 انچ سے بھی دستبردار نہیں ہوں گے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے برطانوی وزیر مملکت کی ملاقات۔ ہمیش فالکنر نے پاکستان کی سفارتی کوششوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ پاکستان اور برطانیہ کے تعلقات اور باہمی تعاون پر تبادلہ خیال، دو طرفہ تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ برطانوی وزیر مملکت سے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات کے فروغ، خطے میں امن کے لیے پاکستان کے مثبت سفارتی کردار پر گفتگو۔ ملاقات میں ہائی کمشنر جان میریٹ، پولیٹیکل کونسلر نیکول رابرٹس اور دیگر بھی شریک تھے۔ یہ بہت بڑی کامیابی ہے ایرانی قوم کی، ایران کی لیڈرشپ کی، پاکستان کی حکومت نے اس میں اچھا کردار ادا کیا ثالثی کا اور معاہدے تک پہنچنے میں مدد۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے جنگ بندی میں پاکستان کا کردار سراہا، کہا خطے میں امن کے ثمرات عوام تک پہنچانا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ ایران گیس پائپ لائن کو مکمل کر کے برادر ملک کے ساتھ آزادانہ تجارت شروع کی جائے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں فوری کمی کی جائے اور ملک بھر میں ان تمام فیکٹرز کو دور کیا جائے جو ملک میں تقسیم کا باعث ہیں، تمام صوبوں اور پوری عوام کو ایک پیش پر لایا جائے۔ پنجاب کا بجٹ آج پیش کیا جائے گا۔ وفاق کی طرح ملازمین کی تنخواہ اور پینشن میں 7% اضافہ تجویز کیا جائے گا۔ ذرائع وزارت خزانہ پنجاب کے مطابق بجٹ کی اعداد و شمار کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ بجٹ میں سوشل سیکٹر کو ترجیح دی گئی ہے۔ سندھ کا بجٹ بدھ کو پیش کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ بجٹ پیش کریں گے۔ سندھ کے مجموعی ترقیاتی بجٹ میں 15 سے 20% کٹوتی کی تجویز ہے۔ چکوال میں سی سی ڈی کی فائرنگ سے 9 سالہ ہانیہ کی موت۔ آسٹریلوی وزیر اعظم کا پاکستان سے تحقیقات کا مطالبہ۔ آسٹریلوی وزیر اعظم نے کہا آسٹریلیا توقع کرتا ہے مکمل اور شفاف تحقیقات کی جائیں گے تاکہ خاندان سمیت ہر کوئی حقیقت جان سکے۔ جاں بحق ہانیہ کے زخمی والد اور بھائی زیر علاج ایم ایس اسپتال کا کہنا ہے عدیل احمد مکمل صحتیاب ہیں۔ بیٹے کے پیٹ کی سرجری کی گئی ہے، ان کی ٹانگ فریکچر ہے، چند روز میں دونوں کو ڈسچارج کر دیا جائے گا۔ سی سی ڈی آفیسر تھے، ان کی مسٹیکن آئیڈینٹی، اس چیز کو سمجھا کہ ڈاکوؤں نے فیملی کی گاڑی کو سنیچ کر لیا ہے، انہوں نے اس گاڑی پر فائر کیا جس سے ایک معصوم بچی کی جان چلی گئی۔ فیملی ہے اس کے ساتھ دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ ٹائر پر پہلی گولی نہ چلانا سنگین غلطی ہے، سی سی ڈی کو لگا کے ڈاکو نے گاڑی چھین لی ہے۔ ایس پی سی ڈی ڈی شامیر خالد کے چکوال واقعے پر پریس کانفرنس، کہا جی آئی ٹی تشکیل دے دی گئی ہے، اپنے اہلکار کی غلطی کو مانتے ہوئے کیس فائل کیا، چلان 72 گھنٹے میں جمع کرایا۔ سی سی ڈی تیز ٹرائل کے لیے درخواست دی گئی، تحقیقات سے عوام کو آگاہ کریں گے۔ متاثرہ فیملی تحقیقات سے مطمئن ہے۔ سوشل میڈیا پر سی سی ڈی کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا۔ سی سی ڈی کے متعدد مقابلے ہوئے لیکن ایک بھی شکایت نہیں ملی۔ کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے دوستوں کو یہ کہوں گا تشدد کا یہ راستہ ختم کریں۔ اس طرح 12 سیٹیں آئینی راستہ ہے جس سے آپ ان پہ بات کر سکتے ہیں اور وہ گفتگو کا راستہ ہے۔ وفاقی وزیر طارق فضل چودھری کا کالعدم ایکشن کمیٹی کو احتجاج ختم کر کے آئینی راستہ اختیار کرنے کا مشورہ، کہا حکومت نہیں چاہتی کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آئے، بہتر یہی ہوگا غیر قانونی اور غیر آئینی راستہ نہ اپنایا جائے۔ مہاجرین نشستیں ختم کرنے کا مطالبہ کشمیریوں کو تقسیم کرنے کے مترادف قرار۔ چیئرمین ہیومن رائٹس کونسل فار کشمیر ڈاکٹر سید نذیر گیلانی کہتے ہیں مہاجرین کی 12 نشستیں دنیا بھر کے کشمیریوں کی نمائندگی کرتی ہیں، مہاجرین کی نشستوں کے بغیر آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی مکمل نہیں ہو سکتی۔ میں اس بات کا نظریہ رکھتا ہوں کہ کشمیر کا پاکستان سے رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ، اور کشمیر پاکستان کی شارک ہے۔ میرا جوائنٹ ایکشن کمیٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کے سرغنہ شوکت نواز کے بہنوئی کا انتشاری کمیٹی سے اظہار لا تعلقی
प्रोफेसर वाजिद ने कलदम इंतशारी कमेटी के गुमराह कुन बयानी को मुस्तरद कर दिया। कहा कश्मीर पाकिस्तान की शहरक है और मेरा ज्वाइंट एक्शन कमेटी से कोई ताल्लुक नहीं। कलदम इंतशारी कमेटी सरेंडर करके मुज़ाकरात करें, हमने मिलकर पाकिस्तान को दुनिया की छठी बड़ी मईशत बनाना है। आईजी आज़ाद कश्मीर के तर्जुमान कहने हैं पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में फोर्सेस के 4 एहलकार शहीद, 98 मुलाजमीन जख्मी हुए। भिम्बर, कोटली हवेली, संधोनती, बाग, झेलम और वादी नीलम में हालात नॉर्मल हैं। कोकेन डीलर अनमोल पिंकी के खिलाफ मंशियात का केस, पुलिस एक और मुकदमे में मुकम्मल चालान जमा कराने में नाकाम। मंशियात केस में अबूरी चालान जमा करा दिया। शरीक मुलजिम हुमैरा, साबरा, ईना एजाज और हमजा मफरूर करा। बताया शरीक मुलजिमान जिशान और सोहेल ने मुलजिमा अनमोल और पिंकी से ताल्लुकात का एतराफ़ किया। जिशान के एक अकाउंट में करोड़ों से ज़ायद की ट्रांजैक्शन के शवाहिद मौजूद थी। अदालत ने मुलजिमा के सहूलतकारों की जमानत की दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। कैलिफोर्निया में अमेरिकी फजाइया का B-52 बमबार तैयारा गिरकर तबाह। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक तैयारा एडवर्ड एयरबेस पर टेक ऑफ के फौरी बाद गिरकर तबाह हुआ। मुहर्रमुल हराम का चांद नजर नहीं आया, यकुम मुहर्रम बुध को होगी। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत मुहर्रमुल हराम के इंतजामात पर जायजा इजलास। मरियम नवाज का कहना था अमन व अमान के क़याम के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी, जहां पर मजीद फोर्स की जरूरत होगी फराम करेंगे। सिंध में मुहर्रमुल हराम के इंतजामात के लिए वज़ीर आला की ज़ेर सदारत इजलास। सिक्योरिटी इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई। वज़ीर आला बलूचिस्तान की ज़ेर सदारत इजलास में भी मुहर्रम की सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया गया। सऊदी अरब में आज यकुम मुहर्रमुल हराम मक्का मुकर्रमा में खाना काबा के खिलाफ कस्बा की तब्दीली की रूपरवर तकरीब। हर साल यकुम मुहर्रमुल हराम को खाना काबा के खिलाफ तब्दील किया जाता है। पीसीबी ने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के लिए नया सिस्टम मुतारिफ करा दिया। खिलाड़ियों को फॉर्मेट के हिसाब से कैटेगरीज दी जाएंगी। कैटेगरी ए, बी में टेस्ट और वनडे खेलने वाले खिलाड़ी शामिल होंगे। ट्रैक 1 में रेड बॉल स्पेशलिस्ट प्लेयर होंगे। ट्रैक बी, सी में व्हाइट बॉल स्पेशलिस्ट प्लेयर होंगे जो वनडे और T20 दोनों खेलेंगे। ट्रैक डी में T20 स्पेशलिस्ट प्लेयर को रखा जाएगा। खिलाड़ियों का इंतखाब फिटनेस, डोमेस्टिक की शिरकत और परफॉर्मेंस पर होगा। चीन में पीसीबी मोहसिन नकवी की रेड बॉल हेड कोच तब्दील करने की तरदीद। कहा यूनुस खान को लोगों ने हेड कोच और मेंटोर बनाया, हमारी ऐसी कोई बात नहीं हुई। मोहम्मद हफीज से पीसीबी में आने के हवाले से बात हुई थी। हर साबिक खिलाड़ी हमारे राब्ते में, जिसकी जरूरत होगी उसके पास जरूर जाऊंगा। और हारने पर भारतीय क्रिकेटर आपे से बाहर। दमोला में नौजवान सूर्यवंशी श्रीलंकन खिलाड़ी से लड़ पड़े, धक्का भी दिया। मेजबान प्लेयर्स ने बीच बचाव कराया। सूर्यवंशी ने पवेलियन जाते हुए भी बदतमीजी की। इसी मैच में भारतीय टीम के कप्तान तिलक वर्मा ने अंपायर्स के फैसले पर गुस्से का इजहार किया था। सूर्यवंशी पाकिस्तान अंडर 19 के खिलाफ आउट होने पर भी बदतमीजी पर उतर आए थे।